بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرد کے ساتھ انا کی جنگ لڑنے والی عورت سے زیادہ بے وقوف کوئی نہیں ہوتا ہے۔ انا میں مرد کا کچھ نہیں جاتا، البتہ عورت اپنی عزت، وقار، محبت سب گواں بیٹھتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ میرا ہے، ضرور پلٹے گا، مگر جب نہیں آتا تو بے وفا ہونے کے الزامات سر تھوپ دیے جاتے ہیں۔ حالانکہ وہ یہ بات بھول جاتی ہے، مرد انا کا پیکر ہے، اس پر انا جچتی ہے، اور جب بات انا کی ہو تو وہ محبت تک کو اندھے کنویں میں پھینک دیتا ہے۔ مرد جہاں اپنی انا مار بیٹھے، اس کے بعد فقط ضلالت اس کا مقدر ہوتی ہے۔ عورت مرد کی بے وفائی کا رونا تو سارے جہاں میں روتی ہے، مگر اپنی غلطیوں کو کبھی تسلیم نہیں کرتی ہے۔ ضد کرنا، روٹھ جانا، نخرہ دکھلانا عورت پر جچتا ہے، مگر جہاں بات مرد سے مقابلے پر آ جائے تو وہ صریحاً جاہلیت کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتی۔ بار بار کے روٹھنے سے مرد اکتا جاتا ہے، جس سے اس کا ذہن شیطان کے بہکاوے میں بہت جلد آ سکتا ہے، جو کہ دونوں کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ اس سے آپ جو سیکھ سکیں سیکھ لیجئے، یہ کوئی فلسفہ، کہانی یا نصیحت نہیں، بلکہ تلخ اور کڑوی حقیقت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔